السلام علیکم ناظرین میں سیدہ ذائر عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں ایک اہم پوسٹ لائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب لی صدری امری عمری وحل العقدۃ لسانی یفقہ قولی اللہم صلی علیہ محمد و علع محمد قما صلی طہٰ ابراہیم وعال علعیہ ابراہیم و مجید اللّہ بارک علیہ محمد وعال علع محمد کما بارکتا علی ابراہیم ولا علی ابراہیم انکا حمید و مجید بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویسر لی امری وال العقدت مل لسانی یفقہ قولی یہ پوسٹ ہے ایک تکلیف دہ پوسٹ ہے میرے لیے اور تکلیف دہ پوسٹ تیار کرنا میرے لیے مشکل ہوتا ہے پھر بھی یہ میں معاشرے کی آگہی کے لیے بنا رہی ہوں ابھی چند روز پہلے میرا خیال چار دن ہوئے ہوں گے بہت سے بہت کہ کراچی کے علاقے ڈیفینس سوری خیابان نے کے گھر میں ایک اندوہناک سانحہ پیش آیا وہ یہ یوں ہوا کہ گھر کے جو مالک ہیں ڈاکٹر ضیاء الدین شیخ اور انہوں نے اپنا خود کا اسپتال ہے اپنا بنایا ہوا ہے قیوم آباد میں ان کے گھر میں انہوں نے اپنے گھر میں فیومیگیشن کروائی اور فیومیگیشن کروا کے اس کے بعد پھر وہ وہ فیومیگیشن والوں نے جو گیس استعمال کی یا جو دوا استعمال کی وہ کسی قسم کی بو نہیں تھی اس میں خوشبو یا بدبو نہیں تھی اور پھر گھر کے لوگ سونے چلے گئے جب سونے گئے تو پھر کیا ہوا کہ چھوٹے بچہ چھوٹا سب سے چھوٹا بچہ جو تھا اس کا انتقال ہو گیا ابھی اس کو لے کے بھاگے ہی تھے کہ اس سے بڑی بچی کی حالت خراب ہو گئی پھر تیسرا بیٹا وینٹیلیٹر پہ سب سے بڑا بیٹا وینٹیلیٹر پہ جو میرے خیال ہے تصویر دیکھی ہے میں نے وہ بارہ یا چودہ سال کا ہوگا وہ وینڈ پہ چلا گیا اب دیکھیے کہ یعنی کافی گھر میں ایمرجنسی ہو گئی ہاسپیٹل سے رجوع کیا لیکن اس وقت تک دو بچے تو جان کی بازی ہار چکے تھے اچھا یہ دیکھیے ایسا کیوں ہوا یہ کون سی دوا استعمال ہوئی کہ جس نے جان لے لی تو یہ دیکھیے بعض دوائیں اتنی شدید ہوتی ہیں کہ وہ گھر اندر سانس کے ذریعے جب جاتی ہیں تو وہ ہو جاتا ہے یعنی پھیپھڑوں میں سوراخ کرتی ہیں اور سڈن ڈیتھ ہو جاتی ہے اب اس کے لیے کتنی اس کے آگہی کی ضرورت ہے کہ سماج میں ایسی آگہی ہو کہ ایسی فیومیگیشن کمپنیوں سے رجوع کیا جائے کہ جو ایتھنٹک ہوں ان سے پہلے بات کی جائے کہ زہریلی دوا ہو لیکن ایسی نہ ہو کہ جو گھر کے افراد پہ اثر انداز ہو اچھا اب یہ تو ہوا تھا سو ہوا تھا ایک اور سانحہ پیش آیا تھا سن دو ہزار اٹھارہ میں اس میں یہ ہوا تھا کہ ایک خاندان آیا تھا کوئٹہ پشین سے اور اس نے وہ راستے میں اپنے خوش باش كھاتے پيتے ہنستے بولتے چلے آ رہے تھے لیکن جب وہ کراچی پہنچے تو انہوں نے ایک پارسل بریانی منگائی اور کھائی اچھا جس کمرے جو جگہ تھی قصر ناز وہاں پر کھٹمل مار دوائی ڈالی گئی, گئی تھی بڑی مقدار میں ہو گئے ہوں گے کھٹمل اب کیا ہوا کہ ایک دو نہیں گھر میں ماں بھی مر گئی بیچاری جوان ماں جو, ننے ننھے بچے اور ان کی ایک کم سن بہن آئی ہوئی تھی جو حضرت تھے آ, وہ بھی مر گئی بیچاری تو یہ کتنا عجیب و غریب واقعہ تھا ایک ہلچل مچ گئی تھی کراچی میں اس چیز سے تو آ, کتنے چھوٹے چھوٹے بچے تھے ڈیڑھ سالہ بچہ عبداللی چار سالہ بچی بچہ عزیز چھ سالہ آلیہ سات سالہ توحید نو سالہ سلوا اور یعنی بالکل کم سن کم سن بچے اور کیا ہوا کہ پھر جیسے ہی معلوم ہوا حکومت کو تو حکومت نے تو اپنے ہر کارے دوڑائے اور معلوم کیا فوراً ریسٹورنٹ کو سیل کیا وہ جب معاینہ ہوا تو پتہ چلا کہ بریانی باسی تھی اور ریسٹورنٹ میں یہ انتظام نہیں تھا وہ انتظام نہیں تھا بد انتظامی تھی ایگزاسٹ نہیں تھا اور صفائی ستھرائی کا معیار بہت خراب تھا تو یعنی تفصیلی وہ سارا کی کیا گیا وزیر اعلیٰ اس وقت کے وزیر اعلیٰ سندھ کے اس پر آ, ہدایت پر اور آ, لیکن آ, پانچوں بچے مر چکے تھے اور اسی رات کو جیسے ہی لیٹے تھے ویسے ہی مر چکے تھے اب یہ رپورٹ گئی جامعہ کراچی میں جامعہ کراچی کے ریسرچ ڈپارٹمنٹ کے جو حضرت ہیں انہوں نے میں اس وقت نام نہیں آ رہا میرے ذہن میں چودری سرور میرا خیال ہے انہوں نے بہت یعنی دلسوزی کے ساتھ اس کی رپورٹ تیار کر کے حکومت کو دی اور بتایا کہ کھانے کے اس سے انتقال نہیں ہوا ہے بچوں کا بڑوں کا جس کا بھی ماں بھی تو مر گئی نا اور انہوں نے کہا کہ بالکل بھی وہ نہیں ہوا ہے کھانے میں زہر نہیں گیا ہے کیونکہ یہی وہ تھا کہ کھانے میں زہر گیا ہے پورا شہر کہہ رہا تھا میرے خود کا خیال تھا کہ شاید کھانے میں چھپکلی پڑ گئی ہو کیونکہ اگر چھپکلی مر جائے کھانے میں اور وہ کھانا کوئی بھی زیرو کھائے تو وہ مر جاتا ہے چاہے انسان کھائے چاہے جانور کھائے تو میرا بھی یہی خیال تھا لیکن جب ان کی رپورٹ آئی جامعہ کراچی کے ریسرچ ڈپارٹمنٹ سے کہ کھانے میں کوئی زہر نہیں ملایا گیا ہے اصل زہر جو گیا ہے وہ سانس کے ذریعے گیا ہے کھٹ مل مار دوائی سے اور اس کھٹمل مار دوائی نے سب کے پھیپھڑوں کو اتنا ڈیمیج کر دیا کہ وہ اسی وقت اسی رات کو سب چھوٹے بڑے مر گئے یہ ایک بڑا ہی اندوہناک واقعہ تھا بہت تکلیف دہ واقعہ تھا اور حکومت نے اس گیسٹ ہاؤس کو بھی اپنے انڈر میں لیا لیکن اب ہو کیا سکتا تھا یعنی قصر ناز جہاں وہ ٹھہرے تھے اور اس وقت سید مراد علی شاہ نے ان کو وہ کیا تھا کہ وہ کوئٹہ لاشیں بھیجوائیں گے انتظام کریں گے اگر وہ کہتے ہیں ان کے جو سربراہ ہیں لیکن دیکھیے ان کا شکریہ مراد علی شاہ صاحب کا کہ انہوں نے یہ آفر دی لیکن آپ دیکھیے کہ ایک ہستا مسکراتا خاندان جو آیا تھا کراچی میں تفریح کے لیے وہ کس طریقے سے ہلاک ہو گیا اس کا کوئی ازالہ ہو سکتا ہے کوئی ازالہ نہیں ہو سکتا ہے تو یہ بھی بتایا گیا کہ کمرے میں جس کمرے میں وہ سب سوئے تھے اس کمرے میں بڑی مقدار میں کھٹمل مار دوا ڈالی بھی گئی تھی اور پھر رکھی بھی ہوئی تھی تو اس دوا نے سب کے پھیپھڑوں کو ڈیمیج کر دیا اور وہ اپنی جان کی بازی ہار گئے خداوند کریم ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور بری گھڑی سے بچائے بس میری یہی گزارش ہے کہ دوائیں چھڑکتے وقت دواؤں کی مقدار دیکھ لیجئے اور جس جگہ دوا چھڑکی گئی ہے فیومیگیشن کیا گیا ہے وہاں کم از کم تین دن کوئی نہ رہے اول تو اتنے اس سے چھڑکی ہی نہ جائے فیومیگیٹ کیا ہی نہ جائے اتنا زیادہ دوائی کا مسلسل صفائی رکھنے سے پھر ایسے فیومیگیشن کی ضرورت نہیں پڑتی ہے لیکن اگر پڑ جائے تو یاد رکھیے کہ قدرتی آپ فیومیگیشن کا انتظام کیجئے مہینے میں دو تین دفعہ ہرمل کی دھونی دیجئے یہ جو ہوتا ہے کالا دانا اور لوبان کی دھونی دیجئے بستروں میں دروازوں میں ایک ایک درز میں دھواں جائے تو آپ کو فیمیگیشن کی ضرورت پڑے گی ہی نہیں یہ قدرتی فیمیگیشن ہوتا ہے اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی واخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر المرسلین وآلہ علیہ الطاہرین میں اجازت چاہوں گی اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار عالم یہ ننے فرشتے جو گئے ہیں تیرے دربار میں بغیر کسی جرم و خطا کے دونوں گھرانوں کے اور ان کے بڑے جو مرحومین ہیں ان سب کو اپنے اپنے جوار رحمت میں جگہ دے آمین الہی آمین ثمہ آمین